अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका होस्ट उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल उमर फारूक ऑफिशियल। आप इसके लिंक @ऑफ उमर फारूक ऑफिशियल पर इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नाजरीन, आज का व्लॉग हमारा इस मौजू पर और इस मकसद पर है कि इदारे बड़े मोहतरम होते हैं और बड़ी मुश्किल से इस्टेब्लिश होते हैं, और इदारा कोई भी हो वहाँ अगर आइन की और कानून की पासदारी होगी और हुक्मरानी होगी और जो इदारे के आइन पाकिस्तान के तहत क़वायद व ज़वाबित तय कर दिए गए हैं, अगर उनके मुताबिक तमाम मामलात चलाए जाएंगे, वो इदारा फ्लरिश भी करेगा और उस इदारे के क़याम के तमाम अगराज़ व मकासद भी पूरे होंगे। तो नाज़रीन, आज हम जिस इदारे की बात करने जा रहे हैं वो एक इंतहाई अहम इदारा है। आपके इल्म में है कि मैं गुज़श्ता 30 साल से सहाफ़त और एजुकेशन के शोबे से वाबस्ता हूँ, तो तमाम मामलात के साथ साथ एजुकेशन का शोबा भी हमेशा से मेरी तरजीह रहा है। और मैं कोशिश करता हूँ कि हमारे जो तालीम के इदारे हैं, जो इस मुल्क के मुस्तकबिल के मेमारों को संवारने के, उनको हुनरमंद बनाने के, उनकी तालीम और तरबियत के हवाले से ज़िम्मेदार हैं, तो उन इदारों को हमेशा स्ट्रेंथन करने की कोशिश करते हैं, वहाँ पे इस्लाहात लाने की कोशिश करते हैं। और हमारी हमेशा ये कोशिश होती है कि उन इदारों में आईने पाकिस्तान और उन इदारों के जो सेट रूल्स हैं उनके मुताबिक काम किया जाना चाहिए। तो आज हम जिस इदारे की बात कर रहे हैं वो है पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन। जी हाँ, ये लाहौर में कायम एक खुद मुख्तार इदारा है जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के मातहत है, और इस इदारे के ज़िम्मे बहुत इम्पोर्टेंट काम है। यानी ये इदारा जो शॉर्ट कोर्सेज हैं या डिप्लोमा कोर्सेज हैं, जिसमें 3 महीने से लेके 3 साल तक के कोर्सेज शामिल हैं, जिसमें DAE जिसे हम डिप्लोमा इन एसोसिएट इंजीनियरिंग कहते हैं वो भी शामिल है, DCOM भी शामिल है, और इस तरह के दीगर बहुत सारे कोर्सेज शामिल हैं। बुनियादी तौर पर इस इदारे के क़याम का मकसद ये है कि जो मार्केट की लोकल ज़रूरियात हैं, इंडस्ट्री की ज़रूरियात हैं, उनको भी मद्देनज़र रखा जाए, और फिर ये देखा जाए कि बाहर के ममालिक में, खलीजी ममालिक में, सऊदी अरब में, एशियाई ममालिक में, यूरोपियन ममालिक में, दुनिया के और दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में किन शोबाजात में मैन पावर की ज़रूरत है, ताकि उस मैन पावर को जो पाकिस्तान में खुशकिस्मती से नौजवानों की एक बड़ी तादाद अवेलेबल है, उसको जदीद खतूत पर इस्तवार करके, उनकी ट्रेनिंग करके, उनको ट्रांसफॉर्मेशन उनकी करके, उनको एक आम नौजवान से एक हुनरमंद नौजवान में तब्दील करके उनको पाकिस्तान से बाहर भी भेजा जाए, ताकि वो जाके पाकिस्तान के लिए कीमती ज़र मुबादला कमा सकें। जी तो नाजरीन, मामला ये है कि पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के साबका चेयरमैन मोहतरम नज़ीर खान नियाजी साहब ने 26 जून 2019 को बतौर चेयरमैन पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन का ओहदा संभाला, और पहली तैनाती इनकी अरसा 3 साल के लिए रही। 3 साल के बाद इनको मजीद जो है वो 2 साल के लिए इन्होंने काम किया, और ये भी वाज़ेह रहे कि ये डेपुटेशन पे बतौर चेयरमैन पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन आए थे, और इन्होंने अपने ओहदे का चार्ज 23 मई 2024 को छोड़ा। अब मामला ये है कि एम्प्लॉयर्स वेलफेयर एसोसिएशन, अगर मैं आपको ये दिखा सकूं, तो जो एम्प्लॉयर्स वेलफेयर एसोसिएशन है पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन की, उनकी तरफ से कंप्लेनेंट हैं, उनके प्रेसिडेंट हैं जनाब मलिक इलियास साहब, और सीनियर नायब सदर हैं मोहम्मद वकास साहब। उनकी तरफ से पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के साबका चेयरमैन जनाब नज़ीर अहमद खान नियाजी साहब के ऊपर बड़े सीरियस एलिगेशंस लगाए गए, जिसमें करप्शन के चार्जेस भी हैं, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल भी है, माली बेज़ाब्तियाँ भी हैं, और इसके अलावा दीगर बहुत सारे, ये तकरीबन 25 यानी 25
ایلیگیشنز پر مشتمل یہ ایک اپلیکیشن ہے اور ایک کمپلینٹ ہے جو ان دونوں صاحبان کی طرف سے دائر کی گئی. تو یہ تو کافی لمبا چوڑا ڈاکومنٹ ہے. اگر ہم اس کے کچھ خال جو پہلو ہیں ان کا ہم جائزہ لیتے ہیں اور پھر ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس کے انکوائری آفیسر کون مقرر ہوئے اور کب مقرر ہوئے اور انہوں نے کتنے دنوں میں اس کا فیصلہ کرنا تھا اور اب کتنا عرصہ گزر گیا ہے اور یہ معاملہ جو ہے اس وقت کس سٹیج کے اوپر ہے. تو ناظرین جو کمپلینٹس تھیں ان کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو انہوں نے اپنی کمپلینٹ میں یہ ذکر کیا ہے، جو سابقہ چیئرمین تھے انہوں نے ہاؤس رینٹ الاؤنس کی غیر قانونی وصولیاں کی ہیں. اس کے بعد چیئرمین الاؤنس کی غیر قانونی ماہانہ وصولی کی ہے. لیٹ سیٹنگ الاؤنس کی غیر قانونی وصولی کی ہے. اس کے علاوہ سابقہ چیئرمین بورڈ ہر 4 ماہ بعد اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشنز کے خلاف ایک بنیادی تنخواہ تقریباً 2,63,263 روپے وصول کرتے رہے، جو سالانہ 78,07,99 روپے بورڈ سے نکالے جانے کے وقت بنتی تھی. موصوف نے اپنی مجاز اتھارٹی کی اجازت کے بغیر یہ رقم تقریباً 5 سال وصول کی، جو کرپشن اور اختیار کے ناجائز استعمال میں آتا ہے. اس کے بعد جو کمپلیننٹ ہے ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بجٹ کی تیاری کے زمرہ میں بھی لاکھوں روپے کی کرپشن جو ہے وہ کی گئی. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ سالانہ امتحان کی اشاعت پر بنیادی تنخواہ کی غیر قانونی وصولی کی گئی. پھر وہ کہتے ہیں کہ ریفریشمنٹ الاؤنس کی ناجائز وصولی کی گئی. ہاؤس بلڈنگ ایڈوانس کی غیر قانونی وصولی کی گئی. پھر اس میں جو نواں پوائنٹ ہے یا نویں شکایت ہے وہ ہے کہ سابقہ چیئرمین کی جعل سازی شعبہ پریس اینڈ پرنٹنگ کی تنخواہ لاکھوں روپے کی غیر قانونی وصولی. اس میں انہوں نے آگے اس کی ڈیٹیلز بھی دی ہوئی ہیں جو کہ ہم چونکہ ہمارے پاس ٹائم محدود ہوتا ہے اس ڈیٹیل میں ہم نہیں جا سکتے، لیکن جو متعلقہ ادارے ہیں، انکوائری آفیسر ہیں، ان کے پاس یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں. 10واں پوائنٹ ہے امپلائیز ایسوسی ایشن کے الیکشن پر لاکھوں روپے کی وصولی. اس میں 13 نمبر پر ہے کہ مسٹر نیازی کی مشکوک بنیادی تنخواہ. اس میں یہ کہتے ہیں کہ سابقہ چیئرمین ٹیپٹا میں اکتوبر 2007 کو گریڈ 18-19 میں تعینات ہوئے، پھر صرف 4 سال بعد مئی 2011 میں گریڈ 20 تک پہنچ گئے. اتھارٹی نے بورڈ سے جب ان کو نکالا تو ان کی بنیادی تنخواہ 2,63,263 روپے تھی جو وہ وصول کر رہے تھے، جبکہ ٹیپٹا پے سکیل کے مطابق گریڈ 20 کی کل سٹیجز 14 ہیں اور سکیل کی آخری جو رقم ہے وہ 2,16,433 روپے ہے، جبکہ گورنمنٹ کے پے سکیل 20 کی رقم 1,96,130 روپے ہے. تو یہ کمپلیننٹ کا کہنا ہے کہ موصوف جب بورڈ میں آئے تو انہوں نے اپنی بنیادی تنخواہ 1,58,210 روپے ظاہر کی، مگر 5 سال کی نوکری میں وہ اپنی بنیادی تنخواہ کو 2,63,263 روپے پر لے گئے، جو کہ ناممکن ہے. اس امر کی بھی تحقیق کی جائے کہ موصوف صرف 13 سال کی گریڈ 20 میں نوکری کرنے کے بعد 2,63,263 روپے بنیادی تنخواہ پر کیسے پہنچ گئے. مزید وضاحت کی جاتی ہے کہ سابقہ چیئرمین نے فراڈ کر کے جون 2021 میں ایک سالانہ انکریمنٹ حاصل کی، پھر جولائی 2021 میں بھی ایک سالانہ انکریمنٹ حاصل کی. جولائی اور اگست 2022 میں بنیادی تنخواہ 2,63,030 روپے کے حساب سے وصول کی، جبکہ یہ 2,63,330 روپے کی تنخواہ کی سطح نہ ٹیپٹا نے نہ گورنمنٹ پے سکیل سے ظاہر ہوتی ہے، لہذا اس کی بھی تحقیق کی جانی چاہیے. 14 نمبر پہ یہ کہتے ہیں کہ کمپلیننٹ کا یہ موقف ہے کہ اثاثہ جات میں غیر متوقع اضافہ. کہتے ہیں جی سابقہ چیئرمین جب سے بورڈ آئے ان کے اثاثہ جات میں کروڑوں روپے کا بڑی تیزی سے اضافہ ہوا ہے، جبکہ نوکری کے علاوہ ان کا کوئی ذریعہ آمدنی نہ تھا. لیکن موصوف نے بورڈ میں آنے کے بعد عسکری 5 گلبرگ لاہور میں ایک عالی شان بنگلہ خریدا جس کی مالیت تقریباً 10 کروڑ روپے ہے. لہذا آپ سے درخواست ہے کہ سابقہ چیئرمین کے بورڈ میں آنے سے پہلے
اور بعد میں ان کے ایسٹس کی جانچ پڑتال کی جائے۔ 15 نمبر پر جو شکایت ہے وہ ہے کہ سابقہ چیئرمین کی تعیناتی ختم ہونے کے بعد بھی وہ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے رہے۔ 16 نمبر پر یہ کہتے ہیں کہ سرکاری گاڑیوں کا غیر قانونی استعمال کیا گیا۔ پھر 17 نمبر پر ڈیلی ویجز کی غیر قانونی تقرریاں اور اختیارات کا ناجائز استعمال، لیپ ٹاپ، موبائل فون، سٹاک رجسٹر کی چوری اور بورڈ کے وسائل کا غیر قانونی استعمال، آئی پی سی سی کے اجلاسوں میں شامل ہونے کے عوض ٹی اے ڈی اے کی بجائے بنیادی تنخواہوں کی وصولیاں، ادارہ جات کی پی ایس ڈی اے سے رجسٹریشن کے بغیر الحاق میں توسیع اور لاکھوں کی کرپشن۔ اس میں یہ تھوڑی سی وضاحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بورڈ کے رولز کے مطابق اگر کوئی ادارہ پی ایس ڈی اے سے رجسٹرڈ نہ ہو تو اس کا بورڈ کے ساتھ الحاق نہیں ہو سکتا۔ تاہم معلوم ہوا ہے کہ بورڈ کے سابق چیئرمین نے غیر قانونی طور پر پی ایس ڈی اے سے رجسٹریشن کی پیشگی منظوری کے بغیر الحاق میں جعلی توسیع کر کے سینکڑوں طلبہ کو امتحان دینے کی غیر قانونی اجازت دیتے رہے اور اس بدعنوانی کے عوض اداروں سے لاکھوں روپے رشوت کے طور پہ وصول کرتے رہے۔ اس کی مزید لمبی چوڑی ڈیٹیل ہے۔ 21 نمبر پر یہ کمپلیننٹ کہتے ہیں میٹنگ رجسٹر میں بوگس حاضریاں اور ٹی اے ڈی اے کی جعلی وصولیاں۔ پھر ہے کہ سابقہ چیئرمین کی جعلی ٹورز کے ذریعے کروڑوں روپے کی کرپشن۔ 23 نمبر پر ہے کہ مسٹر سلطان شاہد ڈی پی ای کی بورڈ میں غیر قانونی تعیناتی میں نیازی صاحب کا کردار اور ان کو غیر معمولی طور پر نوازا گیا۔ پھر یہ کہتے ہیں 24 نمبر پہ غیر قانونی بیرون ملک کا سفر۔ کہتے ہیں جی سابقہ چیئرمین نادر خان نیازی نے پی بی ٹی ای کی ٹیم کے بغیر اپنے ہم نوالا اور ہمراز ڈی پی ای مسٹر سلطان شاہد کے ساتھ حکومت پنجاب کے بیرون ملک دوروں پر بین کے دوران بغیر این او سی حاصل کیے اور اپنی مجاز اتھارٹی کو لا علم رکھ کر بیرون ملک سیر و تفریح کی، گھومنے پھرنے گئے، ہاکی میچ دیکھنے چلے گئے اور سرکاری بورڈ فنڈ سے تمام اخراجات ادا کیے۔ اچھا 25 نمبر پر یہ کہتے ہیں کہ بورڈ کیلنڈر کی اپ گریڈیشن۔ سابقہ چیئرمین نادر خان نیازی کے 5 سالہ دور میں بورڈ میں جو بھی فائنینشیل میٹر، سروس میٹر یا بورڈ میٹنگ میں ہونے والے فیصلہ جات خصوصاً پی بی ٹی ایکٹ 2018 کو تاحال بورڈ کیلنڈر کا حصہ نہیں بنایا گیا، جبکہ اس کے برعکس تمام سسٹر آرگنائزیشن اپنے اپنے بورڈ کیلنڈر کو ساتھ ساتھ اپ گریڈ کرتے رہتے ہیں۔ یہ صرف اس لیے اپ گریڈ نہیں کروا رہے تھے کہ موصوف اپنے تمام فائنینشیل معاملات خفیہ رکھنا چاہتے تھے، بلکہ یہی نہیں، موصوف اپنے تمام فائنینشیل میٹر کے ایجنڈے کو مین ایجنڈا کے ساتھ معزز بورڈ ممبران کو ارسال ہی نہیں کرتے تھے اور جان بوجھ کر ٹیبل ایجنڈا اپنی مجاز اتھارٹی کی منظوری کے بغیر تیار کرتے اور فیک طریقہ رانگ وے اپناتے۔ تو یہ دونوں جو کمپلیننٹ ہیں امپلائرز ایسوسی ایشن پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن کے جناب صدر محمد الیاس صاحب اور سینئر نائب صدر محمد وقاص صاحب، ان کا یہ کہنا ہے اور انہوں نے درخواست کے آخر میں یہ لکھا ہے کہ مذکورہ بالا الزامات کی روشنی میں ہم مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ سابقہ چیئرمین بورڈ ناظر خان نیازی کے خلاف سینئر افسران پر مشتمل کمیٹی تشکیل دے کر بدعنوانی، کرپشن، اختیارات کے ناجائز استعمال اور نااہلی کے الزامات کی انکوائری تحقیقات کروائی جائے اور لوٹا ہوا کروڑوں کا مال ریکور کر کے بورڈ کے خزانے میں جمع کروایا جائے۔ آپ سے مؤدبانہ التماس ہے کہ ایسے کرپٹ، نااہل، بد اخلاق اور بددیانت آفیسر کو کسی بھی ادارے کے انتظامی عہدے پر تعینات نہ کیا جائے۔ تو ناظرین، یہ بڑی تفصیل سے ہم نے جو امپلائرز ویلفیئر ایسوسی ایشن ہے پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن، ان کا موقف آپ کے سامنے رکھا ہے، اور اس ساری کارروائی کے بعد، ان کمپلینٹس کے بعد ایک انکوائری کرنے کا کہا گیا اور اس میں جو انکوائری آفیسر مقرر ہوئے اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، یہ 15/11/2024 کو سیکشن آفیسر انکوائری کی طرف سے ایک انکوائری آفیسر مقرر کیے گئے اور ان کا عہدہ ہے ڈائریکٹر جنرل
इंडस्ट्रीज प्राइसेस वेट्स एंड मेयर्स, यानी IPWM पंजाब लाहौर। ये जो डीजी हैं, इनका नाम है मोहतरम आसिफ अली फर्रुख साहब। इनको इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया गया। इंक्वायरी की जो जब ये मुकर्रर किया गया इनको, तो ये 15/11 यानी 15 नवंबर 2024 को इनको इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया गया। इनको ये कहा गया कि आप दोनों जो फ्रीकैन हैं उनको सुने, और उनको सुनने के बाद आप इसका फैसला जो है वो 1 महीने के अंदर करें। As inquiry officer to conduct a fact-finding inquiry into the matter after affording proper opportunity of personal hearing to all concerned, and to furnish inquiry report with specific recommendations within a month so as to proceed further in the matter. नाज़रीन, जैसे कि आपको हमने बताया है कि 15/11/2024 को, यानी आज से 7 माह पहले, ये इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया गया था डीजी साहब को, और आज 7 महीने गुजर चुके हैं। तो ये इंक्वायरी अभी तक जो है इसकी रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं आई। हमने इंक्वायरी ऑफिसर जो डीजी साहब हैं उनसे हमारी टीम ने मुतअद्दिद मल्टीपल ट्राइयाँ की हैं, उनसे हमारा रब्ता नहीं हो सका। तो हम तवक्को करते हैं कि वो जल्द अज जल्द इसका फैसला करेंगे और मेरिट पर इसका फैसला करेंगे। और साबका जो चेयरमैन हैं नाज़र खान नियाज़ी साहब, उनका मौक़िफ़ भी यकीनन आपके पास पहुंच गया है। जो कंप्लेनेंट है उनका मौक़िफ़ भी आपके पास पहुंच गया है। तो सर, आपसे गुजारिश है कि आप इसका मेरिट के ऊपर फैसला करें, और नेक्स्ट व्लॉग जब हम इशू के ऊपर करेंगे तो फिर हम कोशिश करेंगे कि जो डीजी साहब हैं और कंप्लेनेंट हैं, इसके अलावा मुतल्लिका सेक्रेटरी हैं, मुतल्लिका मिनिस्टर हैं, उनसे भी हम वाकफ़ लेने की कोशिश करेंगे। और साथ साथ हम चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहब से भी गुजारिश करेंगे कि वो भी काइंडली इस मामले को देखें। पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन काफ़ी अरसा से, यानी जब से इन्होंने चार्ज छोड़ा है नाज़र खान नियाज़ी साहब ने, उसके बाद कोई मुस्तकिल चेयरमैन भी वो नहीं है। तो चीफ मिनिस्टर साहिबा, आपके इनिशिएटिव्स बड़े अच्छे इनिशिएटिव्स हैं, और पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन का किबला दुरुस्त करना और इसके मामलात को सही सिमत में चलाना पूरे पंजाब के नौजवानों के लिए बड़ा ज़रूरी है। तो ये जो वीडियो जिन अहबाब ने भी देखी है, आप सबसे भी खुसूसन तालीम से, टेक्निकल एजुकेशन से, पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन से, टेप्टा से, नेपटेक से, एजुकेशन से जुड़े हुए तमाम लोगों से हम ये गुजारिश करेंगे कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपनी राय, तजावीज़, मशवरे भी दें। और अगर कोई सवालात और कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास है तो वो भी काइंडली आप शेयर करें, ताकि अगले व्लॉग में हम आपकी उन तजावीज़ को भी सामने ला सकें। तो नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।